مدینے سے بلاوا آ رہا ہے، مدینے سے بلاوا آ رہا ہے، مدینے سے مدینے سے بلاوا لے جا رہا ہوں، الحمدللہ ہم سب مولا علی کے ٹکڑوں پہ پلتے ہیں، کیا ہے نا، پلتے ہیں نا، علی کے در کا صدقہ کھاتے ہیں. سنیے شاعر کہتے ہیں کہ یہ چکی سی چل رہی ہے. سبحان اللہ، میں نے مانا شہزاد سمنا، شہزاد سمنا، حضور سید الخطبہ، حضور سید الخطبہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، ماشاءاللہ. اولاد مخدوم اشرف سمنانی، حضور سید معاذ اشرف صاحب قبلہ مدد اللہ العلی والنورانی، رونق کے اسٹیج مخدوم سمنہ، کیونکہ شہزادہ مخدوم سمنہ ہماری نگاہوں کے سامنے ہے، کہتے ہیں